السلام علیکم، صبح بخیر ناظرین، آپ نے ٹیون ان کیا ہے ڈی ڈی کشیر اور ہم براہ راست نشریات میں ہم لے کے آئے ہیں آپ کا پسندیدہ پروگرام گڈ مارننگ جے این کے. میں ہوں آپ کا میزبان امین بٹ اور میرے ساتھ تشریف اظہر حاجنی. اور جی وعلیکم السلام، آپ کیسے ہیں امین صاحب؟ خیریت سے، آل گڈ. ناظرین، آج ہفتے کا دن ہے، مئی کی 12 تاریخ اور سال رواں کا 132واں دن. ہر لمحے کی اپنی اہمیت ہوتی ہے، ہر دن کی اہمیت ہوتی ہے، لیکن ہفتے کے دنوں میں کچھ دن ایسے ہوتے ہیں ناظرین جنہیں ہم کسی خاص مقصد سے مناتے ہیں. اس اعتبار سے اگر امین صاحب دیکھیں، آج کے دن کی بہت اہمیت ہے. جی، ہر دن کی اپنی اہمیت، اس میں تو دو رائے نہیں. اب آپ نے اس کو سوالیہ بنا دیا کہ آج کے دن کی بہت اہمیت، حالانکہ آپ نے سوالیہ نشان نہیں لگا. ایک تو جو انٹرنیشنل سطح پہ آج کا دن جو نرسنگ کے حوالے سے منایا جاتا ہے اس کی تو بات ہوگی، لیکن ایک اور دن جس کے حوالے سے اتنی بہت زیادہ جانکاری نہیں ہے وہ یہ ہے کہ آج کا دن جو ہے وہ ورلڈ مائیگریٹری برڈز ڈے کے طور پہ بھی منایا جاتا ہے. تو میں حوالہ اس آج صبح سوچن سے بلکہ پہ آتمستہ میں مدد کروں یہ بتا تو نسن وات یہ دنیا یلی ملکن مز تقسیم گو اکس وقت تامت اس نے سمندر تقسیم گمج کی پتہ گئی سمندر تہ تقسیم تو مگر آسمان اس نے تقسیم گومت کی ازکس دورس من آسمان تہ تقسیم گومت مگر ام تقسیم اثر چھن جانوار پہ پیوان کی ذاتی طور میں سٹھی پسند پھل پھل تورک یور تو یورک تور نوان پھل پھل تورک یور تو یورک تور نوان جانوار سرحد سرحد باسان مے باسان یہ پنس پانس مز تس مثال ام پتہ امچ وضاحت کرنی ضرورت کی کیا جانور ہند باپت یہ بالکل تہ کنسڈریشن کہ کت باؤنڈریز کت سرحد تو آج یہ امہ حوالہ کت کرو سن ریاست بالعموم وادی کشمیر بالخصوص یہ خصوصیت ہے سر زی اس تم جائیں یہ اللہ تعالیٰ عطا کر جذبہ اس یہ کہ دنیا من جانور ہند خاطر کھا سرحد آسان پھر وری امی اعاد سپدان یورک جانور تور تو تورک جانور یور چھ تو خاص کر اگر شہر سری نگرس آس پاس اس وچو ہوکر سرک اس مائگریٹری برڈن ہند اخ سٹھا بوڑ اس تس تہد ٹھکان بلکہ شہر سری نگرس مجھ علاوہ تہ ایون اگر یہ ویٹ پہن گھن ون کی ریزڈینشل ایریاز آز کل بہ ہم تہد ناؤ کی تم واس کالس تام بلکہ ماضی قریب تام تم سن جانور اور یور ول تہذ پناہ گاہ تو بہرحال انسانی ات یل زیٹھان پتہ تک پتہ کن ہرس لالچ تو ماد پروری ڈھک کرنس پہ آئے تیل چیز دنیا مز تربتر سپدان تو سی عل ناش گو تم جانوار تم تم جائن بہان یہ کالنی بنی سہ الگ معاملہ اخ سہ الگ مسئلہ بہم مئی آج دہ بٹوار تو یہ دہ انٹرنیشنل نرسنگ ڈے کے حوالے بالکل سٹھی اہمیت تاوان تو امہ حوالہ آس آج پروگرامس مز اہتمام کرو باضابطہ کوشش ازکس پروگرامس مز کرو نرسنگ ڈے سیلیبریٹ. اگر اس ان دو کے حوالے کت کرو نرسوں کے بین الاقوامی کونسل کی جانب سے یہ دن منایا جاتا ہے ناظرین محترم، اور جدید نرسنگ کی بانی، جدید نرسنگ کی بنیاد ڈالنے والی فلورنس نائٹن گیل کا آج یوم پیدائش ہے. حالانکہ نرسنگ ڈے پہلے بھی منایا جاتا تھا، اس دن کو منانے کی شروعات 1953 سے ہوئی، لیکن 1974 سے اس دن کو 12 مئی کو منایا جاتا ہے کیونکہ 12 مئی فلورنس نائٹن گیل کا یوم پیدائش ہے. اور اس خاتون کے تعلق سے اگر بات کریں، ان کی بےلوس خدمات کو آج سراہا جاتا ہے اور خراج تحسین پیش کیا جاتا ہے کیونکہ جنگ عظیم کے دوران ان کی خدمات کی وجہ سے کئی لوگوں کی جانیں بچ گئی. اور آج کے دن ہم پروگرام میں جب بات کریں گے اس سال کس تھیم کے تحت اس دن کو منایا جاتا ہے اور ہم آج کے دن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں دنیا بھر کی نرسز کو اور بالخصوص وادی سے تعلق رکھنے والی جو نرسز ہیں ان کو ہم آج کے دن کی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ریاست میں جہاں جہاں بھی اس پیشے سے تعلق رکھنے والے جو نہایت ایک ڈیڈیکیٹڈ قسم کے لوگ ہیں اور یہ وہی جانتے ہیں حالانکہ اس سے پرت دو صبح مگر پروزگارہ شفا خان و نش نجات عدالت وان و نش نجات مگر یہ اخ انسانی زندگی ہند اخ حصہ گسن پیوان طور اور تر ناؤمیدی ہند صورت حالس من یل انسان خدائس پتہ ساری ومید تر شفا خان ست وابستہ کرم پتہ ڈاکٹر سن کنسلٹیشن اس سہ مخصوص پیریڈ خاطر آسان 10 منٹ 15 منٹ ایتس کالس ملحظ کر اور پتہ یہ بیمار ات ہاسپٹلس مز ایڈمٹ گا ام سند براہ راست تعلق تو ام سند سوری
وۄمیدن ہُنٛد مرکز یُس چھُ آسان سُہ چھُ نرسِنگ ہُنٛد ڈِپاٹمنٹ اور چاہے دۄہ آسہِ چاہے راتھ آسہِ چاہے دُہل آسہِ چاہے راتھ آسہِ چاہے شیٖن آسہِ چاہے روٗد آسہِ یہِ اَتھ پیشَس سۭتۍ تعلُق تھاوَن وٲلۍ یِم چھِ تِہنٛز ڈیڈِکیشن تِہنٛز کمِٹمنٹ پَنُن عیال پَنٕنہِ گرِ مگر یہِ مٔریٖز پَنٕنہِ عیالُک حِصہٕ اَتھ جذبَس کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو أسۍ سلام کٔرِتھ کِتھ پٲٹھۍ ہٮ۪کو یہِ ایٚپرِشیٹ کٔرِتھ مےٚ چھُ باسان اَمہِ خٲطرٕ مجھے لگتا ہے انصاف تو تب ہوگا جب یہ کہا جائے کہ نرسنگ ایک پیشہ نہیں ایک جذبہ ہے اگر اس میں جذبے کو ہم مائنس کر دیں تو مجھے لگتا ہے اس کے بعد کچھ رہے گا ہی نہیں اور ایک جذبے کے تحت ہی جو نرسنگ کے ساتھ تعلق رکھنے والی خواتین ہیں یا مرد ہیں وہ ایک جذبے کے تحت ہی اس مریض کی ہر اعتبار سے اس کا خیال رکھتے ہیں دوا وقت پر وہ کھائے اور باقی جو معاملات ہوتے ہیں اور خاص کر امین صاحب یہ دیکھیے کہ صرف مریضوں کے ساتھ ہی نہیں تیمارداروں کے ساتھ بھی کس طرح وہ پیش آتی ہیں یا پیش آتے ہیں وہ بھی دیکھنے کے قابل ہے خیر آج کے پروگرام میں تو اس کا بھرپور انتظام ہوگا کہ ہم اس پیشے کے تعلق سے بات کریں لیکن آغاز میں ہم بات کرتے ہیں موسم سے متعلق اور شہراؤں کے حوالے سے بھی جانکاری آپ کو دیتے ہیں اور موسم سے متعلق یہ جانکاری ناظرین آپ کو دینا چاہیں گے کہ محکمہ موسمیات کی یہ پیش گوئی ہے کہ سری نگر میں آج گرج چمک کے ساتھ معاف کیجیے گا ہلکی بارشیں ہو سکتی ہے 24 ڈگری سیلسیس کے آس پاس دن کا درجہ حرارت رہنے کی امید ہے جموں میں اور لہ لداخ میں مطلع جزوی طور پر آلود رہے گا 37 ڈگری سیلسیس کے آس پاس جموں میں اور 20 ڈگری سیلسیس کے آس پاس لہ لداخ میں دن کا درجہ حرارت رہنے کی امید ہے سری نگر جموں قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیاں حسب معمول دونوں اطراف سے لیکن بڑی گاڑیوں کو جموں سے سری نگر چلنے کی اجازت ہوگی مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیاں دونوں اطراف سے بڑی گاڑیاں بفلیا سے شپیا کے لیے چلیں گی اور سری نگر لہ قومی شاہراہ پر چھوٹی گاڑیاں دونوں اطراف سے اور بڑی گاڑیوں کو بھی دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے لیکن اس تعلق سے ضروری ہے کہ پہلے آپ رابطہ قائم کریں ٹریفک کنٹرول روم سری نگر سے کیونکہ ایک مخصوص ٹائمنگ رکھی گئی ہے جس دوران سری نگر سے لہ کے لیے اور لہ سے سری نگر کے لیے گاڑیاں چلتی ہیں پروگراموں کا آغاز چیز کشر بسط کران تو آز اس کہ سٹھی خوبصورت آواز ہند انتخاب کورمت شاہی ممتاز ولو اہذی خوبصورت آواز مز بوزو یہ خوبصورت بات شو بیا
ہم آپ سے براہ راست مخاطب ہیں دور درشن سری نگر کے اسٹوڈیوز سے. آج انٹرنیشنل نرسز ڈے ہے. نرسز ڈے آج بین الاقوامی سطح پر منایا جا رہا ہے اور گڈ مارننگ جے این کے پروگرام میں بھی اہتمام ہے کہ اس دن کے تعلق سے آج ہم اپنے مہمان سے بات کریں. اور جس طرح کہ میں پہلے بھی عرض کر رہا تھا آغاز میں ہی کہ ہر سال ایک تھیم کے تحت اس دن کو منایا جاتا ہے, اور امسال جو تھیم ہے, جس تھیم کا انتخاب کیا گیا ہے, جس تھیم کے تحت اس دن کو منایا جائے گا, وہ تھیم ہے نرسز اے وائس ٹو لیڈ, ہیلتھ از اے ہیومن رائٹ. اور آج کے پروگرام میں ہم اس تھیم کے تعلق سے بھی بات کریں گے, نرسز پر جو ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں ان ذمہ داریوں کے حوالے سے بھی بات کریں گے, اور عام لوگوں پر کون سی ذمہ داریاں عائد ہوتی ہیں اس پیشے سے تعلق رکھنے والے مرد اور خواتین کے حوالے سے, ان ذمہ داریوں کے حوالے سے بھی آج بات ہوگی. اور آج جس مہمان کا ہم نے انتخاب کیا ہے, 2017 میں انہیں نائٹنگیل ایوارڈ سے ملا, سے نوازا گیا ہے, فلورنس نائٹنگیل ایوارڈ انہیں ملا ہے. اور اس شعبے میں جو خاص قسم کی ذمہ داریاں نبھاتے ہیں لوگ, یا جو بے لوس خدمات انجام دیتے ہیں, انہیں اس ایوارڈ سے نوازا جاتا ہے. تو ظاہر سی بات ہے مہمان کے تعلق سے تعارف میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اپنے فیلڈ میں انہوں نے گراں قدر خدمات انجام دی ہیں, تبھی انہیں اس قسم کے ایوارڈ سے نوازا گیا ہے. اور آئیے اب آج کے مہمان سے ملاقات کر ہی لیتے ہیں اور ان کی سن لیتے ہیں, کیونکہ ہماری آپ نے کافی سن لی. آج کے پروگرام میں ہم آپ کی ملاقات کرانے جا رہے ہیں فردوسا انصاری صاحبہ سے, جو نرسنگ آفیسر ہے سکمز سورا میں. آپ کا بہت بہت استقبال, بڑی خوشی ہوئی ہمیں کہ آج اس خاص دن کے موقع پر آپ تشریف آور ہوئی. میں چاہوں گا کہ میرے سینئر ساتھی گفتگو کا آغاز کریں. نہیں, گفتگو کا آغاز تو بہت پہلے ہو چکا ہے. سب سے پہلے پوری گڈ مارننگ جے این کی ٹیم کی طرف سے تو استقبال تھے, تو تہ شکریہ تھی تشریف آوری خاطر. تو بی تحت ایوارڈس مبارک اس تہ پن خدمات ہند عوض میول, مگر یم سی سارے قشرین عزت بڑھو, تیل تہ کن تہ پیشس من کھانا تہ تم سی سن تم سندس فردی سطح پہ یوتا تم سند خاطر اعزاز کی, بلکہ تر پور علاقس تر پور قومس یا تم سی مشترکہ مگر ساس تم خاطر سٹھا مبارک. یل تہ شخصیات یتن سنس پروگرامس من تشریف آور سپدان تم دہچ تھیم آوضوع تر پہ کت کر, مگر اس گڈنت کوشش کر مہمانس متعلق زان تہذ زیوت, حالانکہ پن پانس تعریف کرنے آسان تیتہ آسان تھی کی, مگر مطلب اس پن اخ مجبوری اخ ضرورت اخ تروگرام یسو تہ نش زان کہ تھی کت زامت بڑیمت. اگر مین اطلاعات صحیح کشیر ہندس مشہور تو معروف شاعر رسول میر صاحب اس گام شاہ آباد ڈور تھی سنگی تعلق تہد تو سہ لکچار اس تک گزارن آو پہ شہر واتن تو پنس پیشس سے تعلق قائم کرن الگ موضوع, گوڑ گو لکچار کن دہن تتی وچو تمو ویری وارو مز کپر کن تہد بچپن گزرے. امین صاحب, سب سے پہلے میں اپنے ناظرین کو سلام پیش کرنا چاہتی ہوں. السلام علیکم ناظرین, اور ساتھ ہی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آج پہلی بار مجھے موقع ملا ہے دور درشن میں اپنے ناظرین کے سامنے روبرو ہونے کا, تو اس لیے اگر کوئی بھی گستاخی ہو جائے گی تو پلیز ایسا مان کے چلتے ہیں. میں ناظرین کی بات کر رہی ہوں, میں ناظرین کی بات کر رہی ہوں. جی, ہمارے ناظرین جو ہیں, ناظرین کے تعلق سے اگر بات کریں تو وہ بہت زیرک ہیں, اور یہ بھی وہ سمجھ جاتے ہیں کہ کچنس مجھے اکوٹے سری بس نا آسان یا ڈرائنگ رومس مجھے آسان اتھ مجھے بے تکلف انداز مجھے کہاں تک کہاں تک آتھ ہے کہاں کہیں رہت, اس لئے چھن تو برو مانا یہ چیز کی. بسم اللہ, میں فردوسا انصاری جو سکم کی نرسنگ کیڈر کے ساتھ وابستہ ہوں. جی, آج پورے ملک میں, پوری دنیا میں نرسز ڈے, انٹرنیشنل نرسز ڈے منایا جا رہا ہے. میں خود ایک نرسنگ آفیسر ہوں, تو اس شعبے کے ساتھ میری وابستگی 20-21 سال سے رہی ہے. آج پوری دنیا میں یہ دن منایا جا رہا ہے, اور ہم لوگ بھی منائیں گے اور منا بھی رہے ہیں. ہمارے ہاسپٹل میں فنکشن چل رہی ہے انشاءاللہ آج دن بھر. تو میں ان تمام نرسز کو مبارکباد دینا چاہتی ہوں جو کہ محنت, لگن اور اپنی ایمانداری کے ساتھ کام انجام دے رہے ہیں. ان سبوں کو میری طرف سے چلیے, آپ نے مبارکبادی پہلے پہنچا دی جو ساتھی نرسز ہیں آپ کی, ان تک یہ ضروری بھی تھا کیونکہ آج کا دن بہت خاص ہے اس حوالے سے, یہ کرائش تھے, لیکن ان پر زیادہ ہی ذمہ داری عائد ہوتی ہے کیونکہ یہ آج ریپرزینٹ کر رہی ہیں اس پوری کمیونٹی کو. تو آج ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے آپ سے کہ جس پیشے کے حوالے سے آپ نے گراں قدر خدمات انجام دی اور آپ کو ایک اہم اعزاز سے نوازا گیا, اس پیشے کے ساتھ آپ کیسے وابستہ ہوئی, بچپن کے دن کہاں گزرے, کس ماحول میں گزرے, اور تعلیم و تربیت اس کے بعد اس پیشے کے ساتھ آپ کا آنا, یہ ہم جاننا چاہیں گے تفصیلاً.
ہاں جی, پہلے میں تھوڑا سا بولنا چاہوں گی اس دن پہ جو آج نرسز ڈے ہے, یہ کیسے ہے, کیا ہے, یہ کیا ہے نرسز ڈے. یہ برٹش کی ایک برٹش فیملی کی ایک لیڈی تھی جو اٹلی میں رہتی ہے, تو ان کا نام تھا فلورنس نائٹنگیل. انہوں نے بہت کام کیا, جیسے کہ آپ نے پہلے فرمایا, بہت کام کیا, بہت قوم کی خدمت کی, یہاں تک کہ انہوں نے شادی نہیں کی, ان کی کوئی سوشل لائف نہیں, کوئی پرسنل لائف نہیں تھی. انہوں نے ریفیوز کیا پیرنٹس کو, میں شادی نہیں, وہ اچھے گھرانے سے تعلق رکھتی تھی, ویل کوالیفائڈ تھی, لیکن انہوں نے بولا میں شادی نہیں کروں گی, اگر میں شادی کروں گی میری لائف کے ساتھ میرا جو میری پرسنل لائف ہے اس کے ساتھ, ہاں تو میں نہیں کر پاؤں گی قوم کی خدمت. 16 سال کی عمر میں اس کو یہ جاگا اندر سے دل میں, میں یہ خدمت کروں گی لوگوں کی, کیسے کروں گی, کیا کروں گی, اس کو پتہ نہیں تھا. فائنلی میں, کیونکہ وقت کی کمی ہے تو اس وجہ سے میں شارٹ میں اس کو بتاؤں گی, انہوں نے 17 سال کی عمر میں نرسنگ شروع کی, اپنے پیرنٹس کو موٹیویٹ کیا, ان لوگوں نے پھر اس کو باہر بھیجا جرمنی, وہاں سے وہ ڈگری حاصل کر کے واپس پہنچی. پھر انہوں نے کام شروع کیا, اسی دوران شارٹ میں بول رہی ہوں, اسی دوران وہاں پہ کرینیا وار ہوا, تو اس میں کم سے کم 18,000 سے زیادہ سولجرز زخمی ہوئے. پھر ان کو کیا کیا, ان کو ہاسپٹل میں, ملٹری ہاسپٹل میں شفٹ کیا, مگر تمہ سات تک مطلب 18,000 پیشنٹس, 18,000 مطلب ایٹ اے ٹائم آنا, دیٹ از ناٹ اے جوک ہے نا, تو وہ لوگ مینیج نہیں کر پائے. تو وہاں کی کوئین جو تھی انہوں نے ان کو بلا دیا, میڈم نائٹنگیل کو, کیونکہ وہ بہت ہی مطلب مشہور تھی, فیمس تھی, کام کر رہی تھی, لوگوں کی مطلب خدمت کر رہی تھی, اس وجہ سے اس کو سبھی جانتے تھے اور سبھی ریسپیکٹ بھی کرتے تھے. پھر اس کو بلایا تو ان کے ساتھ ڈسکس کی, یہ پرابلم ایسے پرابلم ہو گئی, یہ ہیں, وہ بھی جانتی تھی, تو انہوں نے مان لیا, انہوں نے اس کے ساتھ وہ فائنل ڈیل ہو گئی. تو اپنے ساتھ اس نے 34 نرسز کو لایا دوسرے دن اور کام پہ لگ گئی. 6 مہینے تک یہ کام چلتا رہا. صبح یہ لیڈی فلورنس نائٹنگیل صبح اٹھتی تھی, مطلب دن کے 4-5 بجے تک وہ کام کرتی تھی, یہ کام اپنا کام تو کرتی ہی تھی وہ, اس کے بغیر اس نے کچن ڈپارٹمنٹ بھی سنبھالا, کیونکہ وہ دیکھتی تھی پیشنٹس کو ڈائٹ ٹھیک مل رہا ہے نہیں مل رہا ہے, فارمیسی ڈپارٹمنٹ بھی سنبھالا, وہ دیکھا کہ میڈیسن کیسے ہے کیا ہے, اس کے ساتھ ساتھ اس نے یہ بھی سنبھالا کہ سینیٹیشن از ویری امپورٹنٹ فیکٹر, تو اس کو اس نے اس پہ بھی اس نے دھیان دیا, یہ اس کے ایکسٹرا, حالانکہ ان کے مطلب ان کا کام نہیں تھا لیکن انہوں نے ان کو بھی سنبھالا. اس کے بعد وہ سوتی تھی, مطلب سب سوتے تھے تو وہ اٹھتی تھی لیمپ لے کے اور جاتی تھی ہر ٹینٹ میں, ہر کمرے میں, کوئی رو تو نہیں رہا, کسی کو درد تو نہیں ہو رہا, کسی کو پین, کسی کو میری ضرورت تو نہیں ہے, کسی کو دوائی کی ضرورت یا پانی کی ضرورت, مطلب اتنی کیئرنگ تھی وہ. تو اب شارٹ میں ہی کہوں گی, 6 مہینے کے بعد یہ ختم ہوا, سارے پیشنٹس ٹھیک ہو گئے اور ان کو کوئی نے بلایا, ان کو ایوارڈ دیا, لیڈی دا لیڈی ود دا لیمپ, یہ اس کو خطاب ملا ہے. اور اس وقت ان کو 2,50,000 کے ڈالر ملے اس زمانے, انعام کی رقم. اور وہ چلی گئی اپنے ہاسپٹل. پھر انہوں نے وہاں پہ کیا کیا, ایک تھامس ہاسپٹل اسٹیبلش کیا, ایک نرسنگ کالج اسٹیبلش کیا, اور اس پہ اس کالج میں, اس ہاسپٹل میں لاکھوں مریضوں کی علاج ہوئی ان کے پیسے سے, اپنے لیے اس نے کچھ نہیں رکھا. پھر وہاں پہ کالج بنایا, نرسز کالج, نرسز کو, تو وہاں پہ ٹریننگ شروع ہو گئی. پھر وہ ایک دوسرے سے, ایک ملک سے دوسرے ملک جاتی رہی اور اپنی جو مطلب اس کی ایجوکیشن تھی, اس کی جو سروس تھی, اس کا جو کام تھا, وہ سب کچھ سکھاتی رہی. اور اس دن سے یہ نرسنگ, ماڈرن نرسنگ وجود میں آئی. بالکل صحیح. تو پھر ان کی وفات ہو گئی ہے 1910 میں, 13 اگست کو ان کی وفات ہو گئی. اور آج ان کا یوم دن ہے, وہ بہت ہی مہان عورت تھی, بہت ہی انسپائرنگ ایک پرسنالٹی. آج اسی لیے ہم یہ نرسز ڈے منا رہے ہیں. اور میں اللہ سے دعا مانگتی ہوں کہ میں تو یہ سائن ان قدموں پر پکوں, مجھے بھی ایسا بناؤ کہ میرا بھی مطلب کل لوگ کہیں گے کہ ہاں اس نے قوم کے لیے کچھ کیا. اور میں بھی چاہتی ہوں کہ اللہ کرے ہم سب نرسز کو ایسی توفیق دے کہ ہم اس کی راہ کار میں چلیں. بہت بڑی. اب آپ نے کہا تو یہ کہ اس کو ہم بریفلی کہیں گے, لیکن یہ موضوع ہی ایسا ہے کہ اس کے ساتھ انصاف نہیں ہوگا اگر ساری تفصیلات نہ کہے. تو آپ نے فلورنس نائٹنگیل کے حوالے سے جس تفصیل کے ساتھ ذکر کیا, جو کچھ ہو سکتا تھا محدود وقت میں, وہ اس آخ کا تل تو کنو شت داہ کس تروہ اگست پہ معاملہ بات نو, وہ سوچن کہ اگر کنو شت داہ پہ ازک تام زا سدہس تام از گنزرا مور دین اے سینچری, ایک صدی کا معاملہ ہے نا. لیکن آج بھی ایک صدی گزرنے کے باوجود وچو ات خدمت خلقس کیا شو اللہ تعالی سے بات کروں, آج کئی میں احترام سان, کئی میں لول سان, کئی میں محبت سان, عقیدت سان, جو امس خاتون ہن ناو اواں ہیں اللہ تعالی بوزن ہمتی اس پیش سیتن واپس تچ تم تم نیشن ان پانو نا, مگر اس میں واپس بے واپس چونکہ مطلب بہ تہ شکر گزار کہ تہ چو ترجیح مقرر کرمز کہ بجائے اس کے کہ تھی کرو پنہ ذاتس متعلق کت تہ کرو تس شخصیت متعلق کت یم تھی انسپائر کر اس ات مقدس پیشس پہچان. تو یہ لگتا ہے کہ کمٹمنٹ کتنا ہے آپ کا, مگر واپس یمو بی تھ دورس کن یل ڈور اس شہ آباد اس لکچار اس.
جناب بہ چھس نور شاہ آباد روزان تک ونان نور اللہ نور شیخ العالم نے ہمیں یہ تقلب دیا ہے وہاں رفتار شاہ آبادی گفتار شاہ آبادی اور دستار شاہ آبادی ہم لوگوں کو یہ تقلب ملا ہے میرا جو یہ گاؤں ہے چھوٹا سا اور پیارا سا گاؤں ہے یہ اننت ناگ کے ضلع میں واقع ہے ایگزیکٹلی آپ کو پتا ہے وہاں سے جہلم نکلتا ہے جہلم نکلتا ہے اور جہلم کی کیا اہمیت ہے مجھے بولنے کی ضرورت نہیں ہے ایگزیکٹلی اور اس کے ساتھ ساتھ ہمارے مطلب گاؤں میں ایسی ہستیاں پیدا ہوئی مطلب جو پوری دنیا میں مشہور ہے مطلب جیسے اس کو تو مطلب سوال لگیں گے اگر ہم ذکر کریں ان کا ذکر کریں گے لیکن اب مختصر میں کہوں گی کہ ایک ہستی تھی مرحوم غلام رسول میر اور مرحوم محمود گامی تو وہ بہت بڑی شاعرہ تھے ان کا تو مطلب لسانی نہیں ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تعلیم میں بھی ہمارا جو مطلب گاؤں ہے وہ بہت آگے بہت آگے ایک ایگزامپل ایک مثال میں دوں گی سید میر قاسم صاحب جانتے ہوں گے سبھی اور ہمارے ناظرین بھی جانتے ہیں چیف منسٹر انہوں نے ایسے کام کیے ہیں ہمارے گاؤں میں مطلب قابل تعریف اس پہ بھی اگر ہم بات کریں گے تو ماشاء اللہ بہت تو اس لیے ہمارا گاؤں مطلب ایسی ایسی ہستیوں سے مانا جاتا ہے چندے مہتاب چندے آفتاب والی کہانی ہے اور اسی گاؤں سے آپ کا تعلق ہے اور آپ نے اپنے ایک مخصوص فیلڈ میں ایک اعلیٰ مقام حاصل کیا کئی خواتین کے لیے آپ انسپریشن بن رہی ہیں ہمیں یہ بتائیے گا کہ اس مخصوص پیشے کی طرف آپ کی دلچسپی کیسے پیدا ہوئی اور اس کی پڑھائی آپ نے کہاں حاصل کی اس کی تربیت آپ نے کہاں حاصل کی یا بچپنس مز تو اسا یہ تو پانی جائے تصور کی یت پروفیشنس مز ان کے تم ساتھ اس بدل کے خواب تو پتہ ہے بچپن میں تو پتہ نہیں تھا مجھے لیکن میں بچپن سے ہی مطلب مجھے اچھا لگتا تھا لوگوں کی ہیلپ کرنا لوگوں کے ہاں میں سوشل بڑی سوشل تھی مجھے مطلب اس وقت مجھے یہ نہیں پتا تھا میں کیا کروں گی کیسے کروں گی یا یہ کیا چیز ہے یہ مجھے نہیں پتا تھا اب میں بس میں پنس بالکل بچپنس مز میں پرائمری سکولس مز اس پاران گورنمنٹ سکولس مز بچس ایک غریب گرگانش کور ایک مڈل فیملی کی لڑکی ہوں مڈل کلاس فیملی کی میں لڑکی ہوں اور میرے والد صاحب مرحوم والد صاحب جو اب اس دنیا میں نہیں ہیں محمد اکبر شاہ صاحب کے نام سے ان کو ساری مطلب کشمیر رہتی کیونکہ وہ یونانی ڈاکٹر تھے تو اس وجہ سے ان کو سبھی جانتے ہیں تو مطلب اور میرا بھائی ہے اور میری بہنیں ہیں اور میری ماں ماں ماشاء اللہ آج ہمارے ساتھ ہے اللہ تعالیٰ پوچھنے میں نے وہاں پہ مطلب سکولنگ وہاں پہ کی ڈورو شاہ آباد میں 12th کلاس تک پھر اس کے بعد میں اننت ناگ آ گئی ہوں وہاں پہ ڈگری کالج میں میں نے بی ایس سی کیا اپنا بی ایس سی کمپلیٹ اور بی ایس سی کے ہاں ہاں میں نے اپنا بی ایس سی کمپلیٹ کیا تو پھر میں نے اپنی ماں کے ساتھ میری ماں نے مجھے بولا کہ جب میرے والد صاحب گزر گئے تو میری ساری ذمہ داری میری ماما پہ آ گئی میرے بھائی پہ میرا بھائی بڑا تھا لیکن مجھ سے بڑا تھا 5-8 سال اور میری ماں تھی تو میری ماں نے مجھے بولا کہ اس کا روحی زبان خاندر کہ آپ کی گریجویشن ہو گئی ہے اور حالات بھی ہمارے کشمیر میں بہت خراب تھے تو ہم آپ کی شادی کریں گے آپ کی کیا رائے میری ماں میرے باپ تو ماشاء اللہ پڑھے لکھے تھے لیکن میری ماں تو ان پڑھ تھی ان پڑھ ہے لیکن اس کی مینٹلٹی وہ مطلب بہت براڈ تھی اس کا جو نظریہ تھا بہت وسیع تھا اس نے مجھے پوچھا ادروائز نہیں پوچھتے ہیں مطلب آج کل بھی ایسی فیملی ہے نہیں پوچھتے ہیں لڑکیوں کو پتہ بھی نہیں ہوتی ہے بیچاریوں کو تو مجھے موقع دیا میری ماں نے اس نے مجھے بولا کہ ہم ایسا کریں گے تو آپ کی کیا رائے ہے میں نے اس کو بولا کہ میں ایسا کرنا چاہتی ہوں کہ بہت زیادہ بہ کرہ لکن ہز خدمت بہ بنہا لکن ہند مطلب درد سمجھا بہ یہ من کیا کیا نہ میں صرف کرنا چاہتی ہوں اپنے آپ کو لوگوں میں بہ کرہ کی ساتھ اگر تم میں دکھ تک تھوڑا بس کیا کسان کر بہت سوچان کہ ساروی مز میں سوچ واقعہ کہ مطلب کت پیشس مز ہک بہ زیادہ لکن ہز سروس کر مطلب مدد کرت کت پیشس مز مگر مے آو نا کھ پیش یت ات بہ چھس یسان بہ کرہ اس پہ نرسنگ میں نرسنگ میں کورس کرنا چاہتی ہوں تم جو سوچت دوپن ات مش واریہ نیک خیال چون مس ات سیت بوت چھ ات سیت کہیں پروا چھ مان سا کت پٹ کر یت کر کھنے ابر مس یت فیسلٹی چھ بہ کیس کرنے میں پڑھی لکھی ہوں میں کوالیفائی کروں گی امتحان ہاں انٹرنس دیں گے دیکھیں گے کیا ہوگا میرے نیک خیالات ہیں تو اوپر والا انشاءاللہ ساتھ دے ہی دے گا تو ایسے میں نے کیا کیا وہاں سے تعلیم حاصل کر کے میں آ گئی سری نگر سکم میں شیر کشمیر میڈیکل انسٹیٹیوٹ میں نے اپلائی کیا انٹرنس دے دیا فائنلی اللہ کا کرنا تھا تو میں سلیکٹ ہو گئی اور پھر شروع ہو گیا میرا سفر پھر میں نے 4 سال مطلب اپنی ڈگری آپ کا یہ جو سفر ہے یہ جاری ہے آگے بھی ان شاء اللہ تعالیٰ جاری رہے گا لیکن ظاہر سی بات ہے کہ جب آپ اس پروفیشن کے ساتھ اس پیشے کے ساتھ کیسے آپ کی وابستگی ہوئی جب آپ اس تعلق سے فرما رہی تھی تو ذہن میں یہ سوال بھی پیدا ہوا کہ آپ کے کام میں کیا ایسا خاص تھا کہ آپ کو ایک
ایسے انعام کے لیے، ایسے اعزاز کے لیے منتخب کیا گیا جس اعزاز کو حاصل کرنا اپنے آپ میں بہت فخر کی بات ہے. اس طرف ہم ضرور آئیں گے، آپ کے کام کے حوالے سے ضرور بات کریں گے، لیکن ہماری اپنی کچھ ذمہ داریاں ہوتی ہیں، ہمیں اخبارات کی سرخیاں اپنے ناظرین تک پہنچانی ہوں گی جو ہم پہنچائیں گے ذرا دیر بعد. لیکن فی الحال ناظرین رکیں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے لیے. آپ سے یہ گزارش کہ آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ اور دیکھتے رہیے گڈ مارننگ جے اینڈ کے. ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام گڈ مارننگ جے اینڈ کے. نیلسن کے انٹرنیشنل ڈے کے حوالے سے آج ہمارے ساتھ تشریف فرما ہے محترمہ فردوسا انصاری صاحبہ، ان سے گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. عام پٹن چھ کشیر مز روایت کہ مہمان ہند خطر چائے وائے ہند اہتمام اس خواتین پیوان کر آج سے چونکہ محترم خاتون سن مہمان لہٰذا یہ بجے نوشی ذمہ داری چائے کرو تمہن پیش آج نن چائے سماوارس مجھے تیزہ تیو چائے اس وقت نو اخبار ناظرین میرے ہاتھ میں اخبار ہے دا مرر آف کشمیر. اس اخبار سے کیبنٹ ڈیسیجنس کے حوالے سے جو ذیلی سرخیاں ہیں اس میں یہ لکھا گیا ہے کہ اپ گریڈیشن آف پی ایچ ایز، 0% اسٹیمپ ڈیوٹی فار فیمیلس بڑی اہم خبر، ٹائم باؤنڈ پروموشن اسکیمس، جے کے پی ایس آفیسرس ان ہائر اسکیلس، انگیجمنٹ آف 20,000 واچنگ وارڈس، ایس ڈی ایم اپوائنٹڈ انکوائری آفیسر. تو اسی اخبار کے صفحہ اول پہ ڈی ڈی کشیر سے آج نشر ہونے والے چیدہ چیدہ پروگراموں کی تفصیلات دیکھی جا سکتی ہیں دا میرر آف کشمیر سے. جی ناظرین میرے پاس اردو اخبار ہے. اس اخبار کے پہلے صفحے پر ایک خبر شائع ہوئی ہے، اس خبر کی سرخی آپ تک پہنچا رہے ہیں. محبوبہ مفتی نے فلائی اوور کے پہلے حصے کا افتتاح کیا. 369 کروڑ روپے کی لاگت سے اس نئی تعمیر کو عوام کے نام وقف کیا گیا اور اس نئی تعمیر کے انوگریشن کا بہت انتظار تھا لوگوں کو، اور اس تعلق سے کئی ڈیڈ لائنز جو ہے پہلے ہی پیچھے چلی گئی اور اب لوگ اس انتظار میں تھے کہ کب فلائی اوور کا افتتاح ہوگا. خیر اس کے پہلے فیز کا کل افتتاح ہو گیا اور بہت ہی دلچسپ نظارے وہاں دیکھنے کے لائق تھے. کل کئی لوگ کل وہاں سیلفیز لے رہے تھے، کئی لوگ جنہیں وہاں سے جانا بھی نہیں تھا لیکن انہوں نے وہ روٹ لے لیا تاکہ دیکھیں کہ کون کون سے ایریاز ہم دیکھ سکتے ہیں اگر ہم فلائی اوور سے گاڑی چلائیں گے تو. خیر اس تعلق سے بڑا اچھا سما تھا وہاں پہ. جی نظر اردو اخبار سے ذیلی سرخی ہے کشمیر سیاحوں کے لیے بالکل محفوظ، یہاں کے لوگ انتہائی مہمان نواز، سیاحوں کے تاثرات. کھیل شائقین کے لیے یہ خبر، اسکول گیمز فیڈریشن آف انڈیا لانچ نیشنل اسکول کرکٹ لیگ. ناظرین انگریزی اخبار کی شہ سرخی ہے بگ مو ٹو ایمپاور وومن، یہ اسی حوالے سے جو 0% اسٹیمپ ڈیوٹی اب رجسٹریشن آف پراپرٹیز کے حوالے سے خواتین کے لیے کی گئی ہے. اور اسی اخبار سے ایک ذیلی سرخی، پرائم منسٹر ٹو ایڈریس کاسٹ جے کنووکیشن. میں نے کشمیر اخبار ناظرین یہ اخبار کو ناو چھ سنگر مال تو یہ اخبار کے شیمی صفحس پر تھی کیوں تو تفصیلات حاصل کر ٹائمنگ حاصل کر تمن پروگرام ہند حوالے یم پروگرام آز کشمیر چلنے پر تو تام واتن یہ اخباری صحت کے حوالے خبر تو یہ خبریں ہن سرخی واتن تو تام اولو بلڈ پریشر کنٹرول کرن علاوہ اچھن ہند فوک تہ ختم کران دلک تہ جوڑن ہند دد کم کرنک جز تہ موجود طبی ماہر. تو آخری اخبار چونس بچوں میں ایک انگریزی اخبار ہے ناظرین، اس اخبار کی یہ سرخی آپ تک پہنچاتے ہیں، ڈی ڈی سی پلوامہ ریویوز رمضان ارینجمنٹس. اور آج کے پروگرام میں ہمارے ساتھ ہیں فردوسا انصاری، وزیر فردوس کے نام سے بھی مقبول ہیں خاص کر سکمز انسٹیٹیوٹ میں، اور کئی ان کی جو فرینڈس ہیں یہ کہہ رہی تھی پروگرام شروع ہونے سے پہلے کہ اپنی فرینڈس میں فرینڈ سرکل میں یہ فردوسا انصاری کے نام سے بھی مشہور ہے، تو ان دوستوں کا کنفیوژن نہ ہو جائے جو انہیں فردوسا انصاری کے نام سے ان سے مخاطب ہوتے ہیں. تو آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ نے اپنے پیشے کے تعلق سے بات کی کہ کس طرح آپ کی وابستگی اس پیشے کے ساتھ ہوئی، آپ کے کام میں کیا ایسی خصوصیت ہے، کس طرح آپ کا کام منفرد ہے آپ کی باقی جو کلیگز ہیں ان سے کہ آپ کو اس قسم کے ایوارڈ کے لیے اعزاز کے لیے منتخب کیا گیا. اظہر صاحب میں نے ہمیشہ اپنے کام کو کام نہیں عبادت سمجھا ہے. وہ ضروری بھی ہے بالکل، میں اب عبادت کی طرح جیسے ہم اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھنے جاتے ہیں تو ہم اس وقت دائیں بائیں نہیں دیکھتے ہیں، سجدے سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے سامنے، پوری کنسنٹریشن کی. ویسے ہی آپ سمجھیں کہ جب بھی میں کام کرتی ہوں، جب میں اپنی ڈیوٹی پہ ہوتی ہوں، میں دائیں بائیں مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا، گھر کا باہر کا یا دوسرا بندہ بھی اگر میرے سامنے ہوگا میں اپنے کام میں اس طرح سے لگن اور مگن کے ساتھ اپنا کام اور محنت ایمانداری خاص کر ایمانداری کے ساتھ کرتی ہوں، مجھے پتہ بھی نہیں ہوتا ہے کہ کون ہے کیا ہے، صرف میں اپنے کام کے ساتھ انصاف کرتی ہوں اور الحمدللہ مجھے جاب سیٹسفیکشن. سڑی جانکت مگر ام قسم ایوارڈ نیون چھن خاص کر تمس لیڈی ہند باپت تیزہ آسان کتھا کیس فیملی پن تک پکن گھرک معاملات سماجک معاملات پیوان وچن،
تہ کس پوائنٹ گو یہ ممکن تو کم کور تہ ساری کھت زیادہ سپورٹ یت پیشس مز برہ پکن کے حوالے یا یہ اہم اعزاز اس تہ ایوارڈ اس تہ حاصل کور ام باپت چھ ڈیڈیکیشن از ضرورت ام باپت اس تہ وقت ضرورت پنی ات کام کم کور تہ ساری کھت زیادہ سپورٹ بہ چھس بہ کر عرض تہ کہ گڈ نتھ مطلب میری ماجو مین موج اس گس مین مون بوئے تمو کر مے واریہ ات مے سپورٹ تمو وات نہ وس بہ یت مقام استامت اوتام مے خاندر گو خاندر چھ مے سرینرس مز گومت تو وہ مطلب یہاں پہ ہی میری شادی ہو گئی ہے لیکن ایکچولی میں گاؤں کی رہنے والی ہوں تو میں نے پہلے آپ کو بولا تو پہلے میرے بھائی نے مجھے سپورٹ کیا میری ماں نے میری بہنوں نے مجھے سپورٹ کیا پھر اس کے بعد میری شادی ہو گئی پھر اللہ تعالیٰ کا شکر ہے میرے ایسے ایک انسان کے ساتھ شادی ہوئی جو خود ایک سماجی کارکن ہے عابد انصاری صاحب صاحب کو تو مطلب کسی ہاں کسی انٹروڈکشن کی دینے کی ضرورت نہیں ہے تو وہ بھی ایک سماجی کارکن ہے وہ بھی مطلب لوگوں کی خدمت کرتے رہتے ہیں دن رات تو ان کے ساتھ میری شادی ہوئی تو پھر انہوں نے قدم قدم پہ ہر ٹائم پہ ساتھ دیا میرا اور یہاں تک کہ مطلب یہ ایوارڈ لوگ کہتے ہیں کہ ایک کامیاب مرد کے پیچھے ایک عورت کا ہاتھ ہوتا ہے لیکن میرا یہ ماننا ہے ایک کامیاب عورت کے پیچھے بھی ایک مرد کا ہاتھ ہے ہوتا ہے ہوتا ہے بڑی اہم بات آپ نے کہی کہ اور ام سچن چ تم توازن چ بنیادی طور کت کرن یس یت کائنات مز تیز عام پہ ون سہ پہ امی زندگی ام برو پکنو یہ سلسلہ کلام سنس سکرینس پہ فوٹوگرافرز یت مز تہ سہ اعزاز تو ایوارڈ دن آنریبل پریزیڈنٹ آف انڈیا سے ایوارڈ دن اور ات ایوارڈس انٹرنیشنل امپورٹنس اور نیشنل لیول پہ دن امہ خاطر تہ مبارکباد فیلنگ تھی ایوارڈ مول تہد ناؤ ام باپت اناؤنس گو تو گرکن ہز کیا ریئیکشن امیجیٹ ریئیکشن تو تہد کیا تاثرات جذبات ما گو تم سات جذباتی تو نہیں ہوئی لیکن خوشی تو بہت ہوئی کہ ہر کانہہ انسان یسان کہ یس بہ کام چھس کران ات گھس مے کانہہ اپریشیٹ کرن اپریسیشن ملنی چاہیے ہر انسان یسان اور میں بھی چاہتی تھی کہ مجھے مطلب اگر مجھے پتہ بھی تھا ویسے کہ میں جو کرتی ہوں پہلے تو مطلب میرا یہ فرض بنتا ہے اور اس کے بعد اوپر والا دیکھتا ہے آج بھی جب بھی میں پیشنٹ کے پاس جاتی ہوں میں اس حساب سے کام کرتی ہوں میں سمجھتی ہوں نہیں اگر اتت با آسا اگر اتت میون بوئے آسا اتت میری موج آسا تو کیسی فیلنگس تھی میری تو ویسی فیلنگس میں لاتی ہوں اس وقت جب میں کسی پیشنٹ کے ساتھ روبرو ہو جاتی ہوں تو میں بہت خوش ہو گئی مجھے بہت خوشی ملی کہ صدر جمہوریہ نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں مجھے یہ ایوارڈ دیا گیا مجھے میں نے بہت محنت اور لگن کے ساتھ سو تو ٹائم وقت فیلنگ اس نا سو کرو اس بھی نئے سر ریوائیو تم ایوارڈ جو سائٹیشن سرٹیفکیٹ اس اس مانو سو چھو کہ سن سکرین اس پہ تے سن ناظرین چھ سو وچھا تو یہ کیوں سو لمح یاد کرے ہم ساتھ تو یہ اتس کیت روٹو اور اس فیلنگ دنیا مجھے کم کران انسان خاص کر ان کے ڈیڈیکیٹڈ کامیں یت جذبہ خلوص ساروی کھت زیادہ خریدی ہے سہ ایوارڈو خاطر کر مگر یل سہ کم ریکوگنائز کرنا تمس اطمینانچ کیفیت گسان تو امی ایوارڈ کے حوالے اس ات ست وابستہ چاہے سہ سرٹیفکیٹ فارمل سرٹیفکیٹ نیشنل یہ کیا ایوارڈ سو تھی سنس سکرینس پہ تمی سہ میڈل سہت مز نمایاں طور پہ بوزن تو یہ سوری اکہ خوبصورت یادی ہند حصہ بنان خوبصورت یاد یل تہ ات پہ نظر آس پہ آسن تم ساری ٹھہ تازہ گسان ذہنس مز تو اخ خوشی آس محسوس سپدان مگر ستی آس شاید تہی امی ذمہ داری ہند احساس گسان زہ تہ کت پہ پنس ات پیشس ست ون انصاف کرن تاز ونکس آسن لکن ہز ومید زیادہ تہ ست بڑی مز بالکل بالکل میں یہ کوشش چھ ہر ہمیشہ میں یہ کوشش کہ بہ گھس زیادہ سے زیادہ لکن ہز خدمت کرن بہ گھس زیادہ سے زیادہ کنس گھس میان مکر ات بگارن کیونکہ اس دنیا میں کچھ نہیں رہنے والا سوا اللہ کا نام بس اور کچھ نہیں میں نے محنت اور لگن سے اور ایمانداری سے کام کیا ہے اور اللہ نے مجھے اتنا دیا کہ آئی کانٹ ایکسپریس مائی فیلنگز کیا مطلب کتنا خوش ہس بہ امہ ساتھ بہ ہوں تو اظہار وکس کرت مطلب ایک سال ہوا جب بھی وہ مجھے لمحہ یاد آ جاتا تو مجھے مطلب جو تھکان مجھے ہوئی ان 20 سالوں میں جو تھکان مجھے ہوئی یا جو پرابلمز میں نے فیس کیے ہیں ڈفیکلٹیز جو میں نے وہ میں سب بھول جاتی ہوں میں آپ کو متاثر میں بتاؤں گی کہ مطلب فیملی کے بارے میں آپ نے ابھی پوچھا تھا مجھ سے میری فیملی ہے میرے ہسبینڈ عابد انصاری صاحب اور میری دو بیٹیاں ہیں ایک ہے اسفا جان اور دوسری ہے زہرا جان ان لوگوں نے مجھے بولا کہ ماما ہمیں بھی یاد رکھنا ان کو پتہ نہیں ہے کہ وہ میری جان ہے وہ میری دو آنکھیں ہیں مطلب رحمت ہے میری گھر میں لڑکیاں رحمت ہوتی ہے یہ ہمارے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب لڑکی گھر میں آئی تو سمجھو رحمت اور میرے پاس دو رحمت ہے اور وہ نہیں سمجھتے
تو وہ دو بچیاں مجھے بڑی والی تو اچھی طرح سے پیدا ہوئی, جو چھوٹی والی تھی اس وقت مجھے ہائپرٹینشن تھا, پریگنینسی ہوا, میں بیمار تھی پورا, مطلب سال میں بیمار رہی بلڈ پریشر کی وجہ سے. تو پھر وہ پریٹرم پیدا ہو گئی چھوٹی والی. میں یہ بتا دوں گی کہ میرے ہسبینڈ کا سپورٹ, مطلب میری فیملی پہ, مطلب میں نے بھی بہت ساری قربانیاں دی ہیں, مطلب ان 20 سالوں میں, تب جا کے لگا ان کو کہ ہاں یہ ڈیزرو کرتی ہیں بہت ساری. اب یہاں تو ٹائم نہیں ہے کہ میں آپ کو کیا کیا بتاؤں گی. اب ایک میں تھوڑا سا آپ کو بتا دوں گی. چھوٹی والی جب پیدا ہو گئی تو وہ پریٹرم تھی, 7 مہینے کی تھی. تو پھر اس کو ہاسپٹلائز کرنا پڑا, میں بھی ہاسپٹل میں, اور مجھے سرجری آئی اور وہ بھی ایمرجنسی میں کرنی پڑی. پھر اس کا اس کے ساتھ مطلب مجھے رہنا تھا, نہیں رہ سکتی تھی, مجھے وہاں پہ کام میرا ایسا ہے کہ جو میں اوائڈ نہیں کر سکتی ہوں, جو میں ریفیوز نہیں کر سکتی, کیونکہ جس کے لیے میں پیدا ہوئی ہوں مجھے لگتا ہے کہ میں اسی کے لیے پیدا ہوئی, رب نے مجھے شاید اسی کے لیے بھیجا. الحمدللہ میں اپنے کام کے ساتھ انصاف کر رہی ہوں. تو پھر میں نے کیا کیا, پھر میں نے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ بات کی, تو انہوں نے مجھے بولا کہ آپ کی مرضی ہے. میں نے بولا میں کیا کروں گی, کیونکہ بچی کو نہیں چھوڑ سکتی, پریٹرم ہے, اس کو ہم فیڈر نہیں دے سکتے ہیں. تو ڈاکٹر نے بھی کہا اور مجھے بھی پتا ہے کہ بچے کو اپنا دودھ کتنا ضروری ہوتا ہے, اور خاص کر جو پریٹرم جو چھوٹا بچہ ہوتا ہے. اینی وے میں نے ایسے مینیج کیا, میرے ہسبینڈ نے مجھے کوآپریٹ کیا. میں شام جب میں نائٹ کو جاتی تھی تو آپ یقین نہیں کرو گے, میں میڈ کو ساتھ اٹھاتی تھی, اس کا جو سارا سامان بیبی کا وہ گاڑی میں ساتھ اٹھاتی, پھر اس کو اپنے کمرے میں لے جاتی تھی, پھر رکھتی تھی, کیونکہ اس کو 3-3 گھنٹے کے بعد مجھے فیڈ کرنا ہوتا تھا. تو میں کیسے کرتی تھی, تو پھر میں نے اس کو اپنے کمرے میں رکھا ہے. تو ان دنوں میری مطلب پوسٹنگ تھی گائنی ڈپارٹمنٹ میں, تو میں نے اس کو اپنے کمرے میں رکھا. پھر میں جاتی تھی 2-3 گھنٹے کے بعد اپنا کام تھوڑا سا کر کے اوپر جاتی تھی, بیبی کو فیڈ کرتی, پھر واپس آتی تھی. تو یہ سلسلہ 6 مہینے تک رہا, اور میرے ہسبینڈ نے مجھے مانا. حالانکہ ہاسپٹل میں انفیکشن کا بہت خطرہ تھا اس کو, کیونکہ پریٹرم تھی, کم عمر کی تھی, ہاں. تو لیکن میں نے سوچا میں تو اللہ کی رضا کے لیے کر رہی ہوں, اس کو تو پتا ہے یہ کس لیے کر رہی ہے. میں کسی پارٹی میں نہیں جا رہی ہوں, کسی مطلب کسی گھومنے نہیں جا رہی ہوں, تو اس کو لے جا رہی ہوں, اس کو انفیکشن ہوگا. لیکن اس کو اللہ کو پتا ہے کہ یہ کام کر رہی ہیں لوگوں کے لیے, اپنے پیشے کے ساتھ, تو وہ کیسے میری بیبی کے ساتھ غلط کرے گا. اور خدا کا شکر اس نے اس کو واقعہ اللہ تعالیٰ تھین تمس بچی سلامت, اس تم سن بین تم سلامت, سارے کورین سلامت, ایوارڈ فارمل سرٹیفکیشن تمیک ویژول پینل پر جو ہمارے آج ساتھی ہیں ڈائریکٹر صاحب, وہ بار بار چاہتے ہیں کہ آپ ان خوبصورت یادوں میں چلی جائیں, اس لیے بار بار فوٹوگرافس اور سرٹیفکیشن. ناظرین نے دیکھ لیا, وہ یم سے تھی امی واقعہ ذکر اس کران, تو ایک طرف اس بچی یمس ماجی ہن ضرورت, بالکل بالکل, تو بے طرف اس تم بیمار من سسٹر ہن ضرورت, کہ عام ان کو میں ماں بھی تھی, ان کی میں بہن بھی تھی, کوئی مجھے بیٹی بولتا ہے, کوئی مجھے ماں. عام پٹھن یہ نا چلا یا ممی انسان ایسے کوئی ہسپتال میں یم ساتھ نہیں آسان چکا مریض تم سن تیمار دار بڑ بیمار پانس سسٹر, بالکل, اور اس بچی سو ایسے ونا مدر, تو یم دشوے رول بیک وقت اکہ رت جذبہ سان انجام دن, اچھا اللہ تعالیٰ سن فضل کرم تو بیس تہذ ڈیڈیکیشن. چونکہ تہم تعلق ڈورو شہباد ست بنیادی طور خواتین زائڈنٹیز اکھان مالن آئیڈینٹی بیاہ ورویچ آئیڈینٹی اس کر ورویچ آئیڈینٹی کت کرو کوشش کہ ان دشونی مز گوازن سپدن تاز مالن ذکر گھے تھی یون مگر ان سارے معاملات پہ کرو کوشش کت کر یم وقفہ پتہ یم خاطر اس ونکس گھن نظین وقفے کے بعد لوٹ کے آئیں گے تو اپنی مہمان کے ساتھ اس دلچسپ اور خوبصورت گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. نظر بی ایک پھر تہذ خوش آوید اس سن تشریف فرما محترمہ فردوس انصاری ان سی آز کس خاص دہس پہ اس نرسنگ ہند حوالہ انٹرنیشنل سطح پہ منا سات کر بہت یسان زیرو مے تہ جسارت چونکہ تہد تعلق ڈورو شہباد سے تہ کور رسول میر صب ذکر تہ کور محمود غنی صب تہ ما پانس کھا دلچسپی ات شعر و شاعری سی چاہے بوزن کس حدس تین یا ون کس حدس تام تو تمہ ماحول کیا اثرات رودمت ماحولک اثر واریہ کہ مطلب سانس خونس من سو مگر مے مین انٹرسٹ زیادہ پہن کہ قرآن شریف تلاوت کریں مے بچپن پہ روزمت اور آز تامت شکر خدایس کن کہ برہ تھی مطلب یہ روزن کہ میری مطلب انٹرسٹ اور لائکس بالکل ڈفرینٹ ہے ماشاء اللہ. اچھا ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے فردوسا جی کہ جس خانوادے کے ساتھ آپ کا اب تعلق ہے
اس خانوادے کی ہمارے سماج میں ایک اعلیٰ حیثیت ہے، اعلیٰ مقام ہے۔ بالکل صحیح۔ اور اگر ہم نرسنگ پیشے کے تعلق سے بات کریں، آج بھی کہیں نہ کہیں وہ کنفیوژنز ہیں، آج بھی کہیں نہ کہیں وہ غلط سوچ ہے کہ یہ کس قسم کا پیشہ ہے، جو یہ ڈیزرو کرتا ہے یہ پیشہ، جو معیار، جو احترام، شاید اس کی کہیں نہ کہیں کمی ہے۔ آپ اس بات کے ساتھ مجھے لگتا ہے ایگری کریں گی، اور ہمیں یہ بھی بتائیے کہ اپنے خاندان کے ساتھ وابستگی کے باوجود، جس خاندان کے ساتھ آپ کی وابستگی اب ہے، کیا آپ کو بھی کبھی کبھار لوگوں سے سننا پڑتا ہے کہ تو کیا چھوئی کر رہا، یہ کیا ہوتا ہے، یہ کچھ تنظیم کر؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ میرے جو ان لاز ہیں، مطلب میرے جو انصاری صاحب، بڑے انصاری صاحب تھے، وہ ہمارے ساتھ اس وقت نہیں ہیں، اللہ کرے کہ ان کو کر کر۔ انہوں نے مجھے کہا ہے کہ پہلے ہی، مطلب اس انسان عبادت کر، تمس ملان جنت، اس عبادت کر تمس ملان جنت، مگر اس پن کم سی خدمت خلکلا کر تمس ملان خدا، اس کو خدا ملے اس کو جنت کی کیا ضرورت ہے۔ یہ بات ہے ان کی طرف سے، یہ بہت ساری باتوں کا جواب ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ مطلب لوگوں میں، مطلب جو آج کل پڑھے لکھے لوگ ہیں، آج کل لٹریسی نہیں ہے، آج کل سبھی سمجھتے ہیں کہ یہ کیا پیشہ ہے، اور پیشہ بہت بڑا ہے۔ اس میں بی ایس سی ہم آج کر سکتے ہیں، آج اوپن مطلب اپارچونیٹی ہے نرسز کے لیے، بی ایس سی کر سکتے ہیں، ایم ایس سی کر سکتے ہیں، پی ایچ ڈی ہماری سکمز میں پی ایچ ڈی کرتی ہیں لڑکیاں، ایم ایس سی کرتی ہیں لڑکیاں، کر کے بھی ہیں، ویل کوالیفائڈ اسٹاف ہے ہمارے کشمیر میں، ہمارے سکمز میں، خاص کر میں جہاں میں کام کرتی ہوں۔ تو اس میں اب بہت ساری اپارچونیٹیز ہیں۔ اتھ مزن أسۍ ہیٚکو کہِ اگر أسۍ نرسِنٛگ مطلب ٹرینِنٛگ کَرو، بی ایس سی نرسِنٛگ، ایم ایس سی نرسِنٛگ کَرو، أسۍ ہیٚکو دُنہِکِس ہر کُنہِ کوٗنَس منٛز کٲم کٔرِتھ، دُنہِکِس ہر کوٗنَس منٛز میلہِ اَسہِ نوکری، أسۍ ہیٚکو نہٕ کُنہِ تہِ گٔژھِتھ۔ آج کی دُنیا میں، آنے والے دِنوں میں، جب مختلف پیشوں کے حوالے سے ایک اسیسمنٹ کیا جاتا ہے کہ سب سے زیادہ ریکوائرمنٹ آنے والے دنوں میں کس شعبے میں ہوگی، تو نرسنگ کا پیشہ ہے انٹرنیشنل۔ جب اس تعداد کو انسان سنتا ہے جو آنے والے 10-15 سال میں جتنی نرسز کی انٹرنیشنل لیول میں، میں ایک بات عرض کروں گی کہ مطلب ایک ہاسپٹل میں ہوتا ہے ایک ڈاکٹر اور ایک نرس، یہ امپورٹنٹ دو رول ہے، لیکن ایک ڈاکٹر تب تک کچھ بھی نہیں کر سکتا ہے جب اس کے پاس ایک نرس نہیں ہوگی۔ مطلب آپ نے سنا ہوگا کہ مطلب کمبرج ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے ایک نرس، بالکل ایگزیکٹلی ہوتی ہے۔ میں چھوٹی سی مثال آپ کو دوں گی، اس وقت میں انستھیزیا ڈپارٹمنٹ میں کام کرتی ہوں، وہاں پہ ہم پیشنٹ کو لاتے ہیں، پیشنٹ کو جب ہم ٹیبل پہ ڈالتے ہیں سرجری کے لیے، مطلب تھوڑا سا بتاؤں گی، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ تب تک ایک ریزیڈنٹ جو ایک ڈاکٹر ہے، تب تک وہ اوپن ہارٹ نہیں کرے گا جب تک ایک سسٹر ریڈی نہیں ہوگی۔ سسٹر کو پہلے ہزاروں میں انسٹرومینٹس ہوتے ہیں، وہ پتا ہونے چاہیے کون سا، اور پھر اس کو اسسٹ کرنا ہوتا ہے، اس کو گاز پیس کاؤنٹ کرنی ہوتی ہے، کوئی گاز پیس اندر تو نہیں، اور جب تک سرجن سسٹر کو پوچھے گا نہیں کیا میں سٹارٹ کروں کہنا ہے، جب وہ بولے گی ہاں سب کچھ ریڈی ہے کر لو، تب وہ کر دے، اور جب اس کو کلوز کرنا ہے وہ پہلے سسٹر کو پوچھتا ہے کیا بہ کرا کلوز، ژے کر تو گاز پیٹ کر، اچھا سوری سامان نیبر کو، سامان ما رود اندر، سامان چھا سوری۔ اور ایک سسٹر ہونی چاہیے نالیجبل، ریسپانسبل، آنےسٹ، سنسیئر، یہ سب چیزیں ایک سسٹم میں ہونی چاہیے، تبھی وہ ڈاکٹر وہ کلوز پیشنٹ کر سکتا ہے۔ اور پھر ہم تھیٹر کے بعد پیشنٹ کو وارڈ میں بھیجتے ہیں، اور وہاں بھی ایک نرس کی بڑی رسپانسبلٹی ہوتی ہے، اور ایک نرس اگر ایکٹیو ہوگی، رسپانسبل ہوگی، نالیجبل ہوگی، ایفیشینٹ ہوگی، ڈیڈیکیٹ ہوگی، تو وہ وہاں پہ پیشنٹ کو ریسیو کرتے ہیں، اس کو پتا ہے کہ مجھے پیشنٹ کیسے، مطلب اس کو یہ مطلب ریسیو کرنا ہے، کیا کرنا ہے پیشنٹ کے ساتھ، جب اس کو پتا ہو، جب اس کو پتا ہی نہیں ہوگا تو وہ کیسے کے لیے۔ ظاہر سی بات ہے کہ اچھی نرسز کی، قابل نرسز کی بہت ضرورت ہے۔ ہمیں یہ بتائیے کہ جب آپ پبلک کے ساتھ آپ کی ڈیلنگ ہوتی ہے، چونکہ اسپتالوں میں، شفا خانوں میں، تو پبلک سے کیا کچھ امیدیں ہوتی ہیں اس نرس کی، اس سسٹر کی، کیا ان امیدوں پر پبلک کھڑے اتر پاتے ہیں یا نہیں؟ نہیں، ایکچولی جب کوئی بیمار ہوتا ہے، کوئی اپنا سگا ان کو بیمار ہوتا ہے، تو وہ ایسا کرتے ہیں، وہ ہمارے پاس آ جاتے ہیں، پہلے وہ سسٹر کو ملتا ہے، لیکن وہ نروس ہوتا ہے، پریشان ہوتا ہے بیچارہ، اس کو پتہ نہیں ہوتا میں کہاں جاؤں، کیا کروں، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ اس کو گائیڈ کرے، اس کو بتائے کیا کرنا ہے، کیسے کرنا ہے، کیا پروسیجر ہے یہاں کا۔ پھر کبھی کبھار پیشنٹس اٹینڈنٹس لڑائی کرتے ہیں ہمارے ساتھ، کسی کو بیڈ نہیں ملتا ہے، کسی کو کوئی چیز نہیں ملتی ہے، تو اس لڑائی جھگڑا کرتے ہیں۔ اور آج تک میں نے کبھی بھی اپنی 20 سال کے سروس میں میں نے کبھی بھی سیکیورٹی کا استعمال نہیں کیا کہ ان کو لائے پٹوایا، نہ میں کو سزا استعمال، نہ نہ، مطلب ایسا ہوتا ہے، مگر میں نے کبھی نہیں، بس ہمیشہ کران کام، بس تم موٹیویٹ کران، موٹیویٹ، بس اگر اتن میون بوائے آپ، بس اٹینڈنٹ، بہ کیا کر، ویکیش ویئر اویلیبل، مجھے جواب دن، بس تک تک موٹیویٹ کران، تھوڑا سا بھی تمہن وانا سہ حساب تمہن کران، ہاں وہ پھر خود ہی آ جاتی تھی، ہاں سسٹر جی تھی ٹھیک وانا، بس تم یہ بیڈ تہ پھٹرا کہ بیڈ پگہ کچھ پگہ آپ بیمار پہ یہ میون کہ چین پراپرٹی، یہ کورس چین، یہ فون چون پراپرٹی، یہ مین پراپرٹی کہیں، بہت تہذ نوکر، بہت سروینٹ، پبلک سروینٹ ہوں، بس تو وہ شانت ہو جاتے تھے پیشنٹس۔ اور پیشنٹ کے سامنے بھی جب بھی میں جاتی ہوں، میں اپنے آپ کو یہ کنسرٹ کر اتنے تک بات سا
میٲنۍ کیاہ حالات آسہِ میون کانٛہہ عزیٖز تِم کیاہ وَنن، مےٚ کیاہ آسہِ ہا تَمہِ ساتہٕ فیٖلِنٛگٕس، وۄنۍ مےٚ سَمجھتی ہوں پھر مےٚ ان کے ساتھ ایسے پیش آتی ہوں تو پھر تو مطلب خود ہی پتہ چل رہا ہے کہ پیشنٹ کے ساتھ جب انسان سمجھتا اپنے آپ کو میں وہاں ہوں، پتہٕ کُس مےٚ نرمی تہٕ کیاہ نادامت چھِ یِوان پھر انسان کو بہرحال سہلاب میں یہاں ون تۄہہِ اکھ پیوٗنٛت چھُ میلان سہلابس منٛز، ییٚتہِ آو سہلاب کٔشیٖر منٛز تُہۍ چھو سُہ پاے کہِ 2014 منٛز حالات گٔے واریاہ خراب، شُکُر اَسہِ سٲنِس کٔشیٖر منٛز چھنہٕ کہِ جوانن ہٕنٛز کٔمی کہِ ٹیلنٹ ہٕنٛز کٔمی چھنہٕ ییٚتہِ کینٛہہ، ہر کانٛہہ آفیسر ہر کانٛہہ چیٖز سُہ چھُنہٕ کانٛہہ چیٖز یُس نہٕ سانہِ کٔشیٖر منٛز درٛاو، یُس نہٕ ٹیلنٹ سانہِ کٔشیٖر منٛز چھُ تِتھٕے پٲٹھۍ درٛاو تَمہِ ساتہٕ جوان، تِم تہِ درٛاے، تِمو بَچٲے لُکھ، تِمو بَچٲے آبہٕ منٛز، کٲنٛسہِ دِتُکھ بَتہٕ، کٲنٛسہِ دِتُکھ دوا، کٲنٛسہِ کٔرٕکھ آبہٕ منٛز نیبر، بہت سارا کام کیٚنٛہہ ہمارے نوجوان تہٕ بہٕ کَتہِ ٲسٕس، بہٕ ٲسٕس پانہٕ کٔر ژٔجمٕژ گرٕ منٛز، اَسہِ اوس پانہٕ گرَس منٛز سہلاب، اَسہِ اوس وُہَن دۄہَن اوس اَسہِ آب، بہٕ تہِ ٲسٕس پانہٕ ژٔجمٕژ، أسۍ ٲسۍ أکِس مطلب أکِس ہِل سِٹیشنَس پٮ۪ٹھ گٔمٕتۍ أنِو گامو مےٚ ہَم گٔے ییٚتہِ، پَتہٕ کیٛاہ کوٚر مےٚ تَتہِ، مےٚ چھُ میون ہَسبنٛڈ چھُ سماجی کارکُن تُہۍ چھو پاے کہِ سُہ اوس گژھان، سُہ اوس گامَس کَران سٔروے، اَکہِ دۄہ دِن وۄنۍ گٔیو تہٕ تیٖسرے دِن وۄنۍ آیا وہاں سے لیٹ، مےٚ نِس کوٚر فون کہِ آجو آجو تہٕ آ گٔیو مۄخصر، پَتہٕ اوس مےٚ تۄہہِ کیٛازِ گوٚوُ ژےٚ، دوٚپُن ہے آز گوٚو مےٚ سَکھ موٗد خراب، أسۍ ٲسۍ توٚمُل ووٚمُل أکِس جایہِ بٲگراوان، تحصیٖلدار صٲبَس مےٚ سۭتۍ، تٔمِس ووٚن مےٚ یِمَن یِمَن یِتھ پٲٹھۍ، مگر تَتہِ ہَسا وٕچھ مےٚ اَکھ بیڈ رِڈن پیشَنٛٹ، تٔمِس ہَسا اوس گٔمٕتۍ ڈرٛیسِنٛگ، دوٚپُن مےٚ گٔے وُہ، سُہ اوس تَڑپان دَگہِ سۭتۍ، مےٚ چھِ بہت فیٖل ہُہ، مےٚ کوٚر مےٚ کُچھ نہیں کَر سکتا، بہٕ ما ہٮ۪کا تٔمِس توٚمُل دِتھ، بہٕ اوسُس کَملہٕ دِوان، بہٕ اوسُس تِمَن توٚمُل دِوان ہُہ دِوان، بہٕ کیٛاہ کَرٕ، الگ قٕسمٕچ کٲم، مگر مےٚ گوٚو وقت، سُہ اوس واریاہ بُزرگ اِنسان، بہٕ اوسُس تٔمِس، مےٚ اگر ییٚتہِ تُہُنٛد اِجازت آسہِ مےٚ کَرِ مےٚ بیٹھی رَتہِ ہوں، مےٚ آو جاؤں گی صُبح آفِس آز جہاں جہاں سے آپ سروے کر گٔے مےٚ آپ کے پیچھے رہوں گی، انہوں نے مجھے بولا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں آ جاؤ صُبح تیار ہے، صُبح کیٛاہ 5:30 ہم نکلتے تھے، گرٕ گرٕ ٲسۍ أسۍ گژھان، ہر کٲنٛسہِ گرَس کٲنٛسہِ کیٛاہ چھُ، کٔمِس کیٛاہ پرٛابلِم چھِ، یِمَے ہُم پرٛابلِم ٲسۍ آسان، مطلب کٲنٛسہِ ٲس آسان کَملَن ہِنٛز ضوٚرَتھ، کٲنٛسہِ ٲس توٚملٕچ ضوٚرَتھ، یا کیٛاہ سُہ اوس میون ہَسبنٛڈ کَران، وۄنۍ اوس دَوہٕچ، کِسی کو میانہِ فٔسٹ ہَسبنٛڈ پیشَنٹَس کو میانے فٔسٹ ایڈ دِیا، تِمَن ٲسۍ ٹیٖنَس سۭتۍ آسان اَتھٕ ژھیٚنمٕتۍ، تِمَن اوس آسان کیُل ژامُت کینٛہہ تام، تِمَن اوس آسان لوٚگمُت اوس آسان، اور بہٕ ٲسٕس تِمَن یِوان فٔسٹ ایڈ، بہٕ ٲسٕس سٲری نارمَل ڈیٚلؤریٖز مےٚ اَنہِ اٮ۪ٹٮ۪نٛڈ کینٛہہ، پَتہٕ ٲسۍ تَتھ منٛز کینٛہہ آسان تِم کِرٛٹِکَل پیشَنٛٹ یِمَن منٛز ہٮ۪کہٕ ہا نہٕ بہٕ کٔرِتھ ڈیٚلؤری، یِمَن نہٕ نارمَل ڈیٚلؤری، یِمَن مےٚ باسان اوس یِمَن گژھِ سٔرجٔری، پَتہٕ ٲسٕکھ بہٕ تِم کَران سِکِمٕز شِفٹ، مگر کَرٕ ہا کِتھ پٲٹھۍ، ٹرٛانسپوٹیشَن اوسُے نہٕ، مگر وہاں پہ بھی میں وجہ اپنے ہسبنٛڈ کی بہت بڑی شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے وہاں پہ بھی سپورٹ کیا، جو بھی میڈسن مجھے ضرورت پڑا اس نے لایا، کہاں سے لایا، کیسے لایا، وہ جانتا اور اس کا اللہ جانتا، پَتہٕ اوس گٲڑۍ کَران اِنتظام، گاڑِ منٛز اوس تٔمِس پیشَنٹَس أنٛدۍ أنٛدۍ أسۍ ٲسۍ سوزان سُہ سوٚوُر، کُنہِ طریٖقہٕ ٲسۍ نہٕ أسۍ واتان ہاسپِٹَلایز کَران، اور وہاں پے مےٚ بہت کام کیٚنٛہہ شُکُر الحمدُاللہ، لیکِن پھر بھی مےٚ بوٚت جِتنا میانے کیٛاہ اس سے زیادٕ اللہ تعالیٰ نے مجھے دِیا، میری اَسہِ چھِ ایک فیملی دِیا اللہ تعالیٰ نے مجھے، ایک ایسا پتی دِیا ہے مجھے جو مجھے ہر قدم پہ ساتھ رہتا، اِوٕن آج یہاں پہ میں آپ کے ساتھ ہوں، اپنے ناظرین کے سامنے روبرو ہوں، اس پہ بھی اس کا پرمیشن ہے، پہلے ملا مجھے تب میں آئے، میں ان کی پرمیشن کے بغیر کبھی کچھ نہیں کر، لیکن وہ بھی ہمیشہ جب میں کچھ بولوں گی وہ ہمیشہ بولتا ہے کوئی بات نہیں آگے جاؤ، مےٚ چھُ باسان یہِ کہِ یِتھ پٲٹھۍ تۄہہِ یہِ پوٗرٕ منظر نامہٕ اَسہِ برونٛٹھ کَنۍ اوٚنوٕ 2014 کہِ تَمہِ سہلابُک، تہٕ پَتہٕ کِتھ پٲٹھۍ کٔر ڈیٚڈِکیٹِڈلی تۄہہِ کوٚروٕ بَڑٕ ایٚپرِشیٹ خاص کر تِمن جوانن، تِم سٲنۍ برٛیو ہارٹٕس ٲسۍ مُتعلِق برونٛٹھ کُن مُختٔلِف ایجنسیَن سۭتۍ، مُختٔلِف محکمَن سۭتۍ وابستہٕ تعلُق تھاوَن وٲلۍ، بہرحال سُہ چھُ سانہِ کٔشیٖرِ ہُنٛد اَکھ سُہ چَپٹَر اَکھ یُس ییٚلہِ یاد یِوان کَرنہٕ، اَکہِ طرفہٕ چھِ تَمِچ تَبٲہی تہٕ بیٚکہِ طرفہٕ چھُ تَتھ اَگینٮ۪سٹ یُس سٲنۍ ریزِلینس ٲس. أسۍ مےٚ واپَس أزکِس موضوٗع کہِ حوالہٕ، آز چوٗنٛکہِ تُہٕنٛدِس اِدارَس منٛز تہِ سَپدِ اَمہِ حوالہٕ اَکھ بِلکُل فَنٛگشَن ایک فَنٛگشَن، مگر تَتہِ کیٛاہ یی وَننہٕ سُہ بوزِ سُہ آڈِیَنس یُس تَتٮ۪تھ نَس، بِلکُل ایٚکزیکٹلی، اَتھ چھِ زٕ پہلوٗ، اَکھ چھِ اَکہِ طرفہٕ یُس کانٛہہ تہِ نٔرسِنٛگ ہِنٛدِس پیشَس منٛز چاہے سُہ میل چھا یا فِمیل چھا، خواتیٖن چھِ زیادٕ اَتھ منٛز، حقیٖقت چھِ یہِ کہِ سٲنۍ یِم ناظریٖن چھِ تِمَے چھِ اَصٕل کانسچُوَنسی تُہٕنٛز، اَصٕل آڈِیَنس تُہٕنٛز، کُنہِ کُنہِ ساتہٕ چھِ یِتھۍ واقعات برونٛٹھ کَنہِ یِوان کہِ اَمہِ ڈیٚڈِکیشنہٕ باوجوٗد لُکَن ہٕنٛز ہیٚکہِ کُنہِ حَدَس تام یہِ شِکایت ٲسِتھ کہِ تَتھ حَدَس تامَتھ نہ حظ چھَنہٕ آسان ایٚویلیبٕلٹی نٔرسِنٛگ ہٕنٛز کینٛہہ، ییٖژاہ گژھِ آسٕنۍ خاص کَر اِونِنٛگ اَوٲرٕس منٛز، لیٹ اِز بی ویری آنیسٹ، بِلکُل تُہٕنٛز ہیٚکہِ یہِ شِک ٲسِتھ کہِ یِم حظ تیٖماردار چھِ تِم حظ چھِ کُنہِ ساتہٕ ایٹِٹیوٗڈلی آسان بَڑٕ ہار، نہ نہ بہٕ کیٛاہ وٕچھِو تِمَن، بہٕ کَرٕ نہٕ تِہُنٛد، بہٕ وَنٕے نہٕ کہِ تِم چھِ آسان رایٹ، اُن کو تہٕ ہونا ہی ہے، کیونکہ ییٚمہِ ساتہٕ پَنُن کانٛہہ بٮ۪مار چھُ گژھان، ییٚمہِ ساتہٕ پَنٕنِس کانٛہہ کوٚنٛڈ اگر آسہِ، اِنسان چھُ فرٛسٹریٹ ہو جاتا ہے، پاگل ہو جاتا ہے، میرا اپنا بیمار ہے تو اُن کا حق بھی جانب ہے، اب میں اپنی بات کروں گی آپ کو، آپ نے بتایا کہ آپ کیسے، ایکچُؤلی ہمارے بدقسمتی سے ہمارے ہاسپِٹل، میں نے سعودی عربیہ میں کام کیا، مجھے ڈیپٹیشن پہ انسٹیٹیوٹ نے سپیشل بھیجا وہاں پہ ایک کورس کے لیے، میں نے وہاں 2 کام کیا سعودی عربیہ میں، ییٚمہِ یہِ پٮ۪م زِمنَن وَنُن کہِ 2 ؤرۍ چھِ مےٚ تَتہِ، مےٚ چھِ تَتیُک کٲم کَرنُک مطلب پاے تَتیُک، اور الحمدُاللہ مےٚ کوٚر عُمرہ تہِ اَنہِ پانَس منٛز، دیُت مےٚ خۄداوَن کٔرۍ یِمَن لۄکچارَس منٛز سُہ موقعہٕ بِکاز آف نٔرسِنٛگ، اسی وجہ سے مےٚ نیوٗ عُمرہ کہِ آز کَرِ مےٚ واریاہ پنٛنِس ہَسبنٛڈَس سۭتۍ چھَس بہٕ پرٛٮ۪تھ ؤری چھِ أسۍ گژھان جایہِ سۭتۍ کیٚنٛہہ لالچوک جاتے ہیں اَسہِ بَتھ نہٕ، لیکِن تَمہِ ساتہٕ اوس نہٕ مےٚ تیوٗتاہ طاقت کِہیٖنۍ کہِ بہٕ ٲسٕس اَکہِ مِڈَل کَلاس لٔڑکی ہِنٛدۍ مطلب مِڈَل کَلاس فیملی ہِنٛز کوٗر، تَمہِ ساتہٕ کوٚر مےٚ سُہ عُمرہ بِکاز آف دِس نٔرسِنٛگ، اور اِتنی بَڑِ فیملی مےٚ، اِتنی بَڑِ رایَل گَرٕ مےٚ آیے ہوں بِکاز آف نٔرسِنٛگ،
اور آج میں آپ کے سامنے روبرو ہو رہی ہوں اس نرسنگ کی وجہ سے. اور پریزیڈنٹ آف انڈیا نے, صدر جمہوریہ نے مجھے اس ایوارڈ سے نوازا جو کہ مطلب بہت کم وہ امیجن کیا جا سکتا ہے. ہاں آپ تو اس کی مطلب آپ کو پتا ہے, اس کے لیے مجھے وہ بھی مجھے کیسے ملا, نہ کہ میں عابد انصاری کی مسز ہوں, نہیں مجھے اس لیے ملا کہ میں ایک لڑکی کی نرس ہے, بیکاز آف نرسنگ ڈپارٹمنٹ مجھے یہ چیزیں ملی ہیں. اس بات سے یہ بھی آیا ہوتا ہے کہ یہ پیشہ کتنا معتبر پیشہ ہے اور اس پیشے کا اکرام ضروری ہے, احترام ضروری ہے. اور وہ خواتین, وہ دوست جو چاہتے ہیں اس پیشے کے ساتھ جڑنا, جو چاہتے ہیں اس پیشے میں آپ اپنا کریئر بنائیں, بہت اچھی اپارچونیٹی ہے. اب تو اس حوالے سے مختلف کورسز بھی کرائے جاتے ہیں ہمارے یہاں, بالکل بالکل بہت سارے کورسز یہاں پہ کرائے. اور میں سب کو آپ کے سارے ناظرین کو بولنا چاہتی ہوں کہ تو یہی ہوتا ہے ذہنس مجھے نرسنگ پتا نہیں کیا ہے, نرسنگ آپ پاک تو منظع پیشہ, نرسنگ مجھے آپ کو پیسے بھی ملتے ہیں جتنا آپ چاہو, ہینڈسم سیلری ملتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تمہیں خدمت خلقلا کرنے کا موقع ملتا ہے, جنت بھی یہی پہ ملتی ہے. اگر انسان کا ضمیر زندہ ہو تب جنت بھی یہی پہ ملتی ہے. میں ان کو بولنا چاہتی ہوں کہ آپ آئیے, آپ کیجیے پی ایچ ڈی کیجیے, گیزٹڈ پوسٹ میں آپ رہو گے اچھی طرح سے, جہاں آپ جانا چاہو دنیا کے کسی بھی کونے میں آپ جاؤ گے نرسنگ کی وجہ سے, تب آپ کو نوکری ملے گی. ایسے اگر آپ 10 ڈگری کر کے گھر میں بیٹھو گے کچھ نہیں ملے, اگر آپ ہمارے پروفیشن میں آؤ گے عزت بھی ملے گی, دولت بھی ملے گی اور جنت بھی ملے گی. ان تین چیزوں کی میری گارنٹی ہے. مجھے آج جو کچھ بھی میرے پاس ہے, مطلب یہاں پہ میں ہوں آپ لوگوں کے پاس, مطلب آپ لوگوں کے سامنے, آپ لوگوں نے مجھے آنے کا موقع دیا اور ناظرین کو کہنے کا موقع دیا, میں شاید سارے کہہ رہا ہوں کہ مطلب گزرے سارے بچیاں بچے آج کل چھوان نرسنگ مزم بڑا اصل لڑکے کور تھی وہاں لڑکے تھی وہاں, اور یہ کہیں کہ 500 سیٹ چھ آسان, 500-600 فارم چھ آسان ہمارے سکمز میں, 10 پوسٹ نکل, یہ نہیں کہ ان کو کسی کسی کو سمجھ آتا ہوگا یہ معمولی پوسٹ والا آپ کیا کرو اس کرو نا نرسنگ نہ. اور میری بات, میں اپنی بات آپ کو بتاؤں گی کہ میں نے کوئی فارم آج تک نہیں بھرا, کسی ڈپارٹمنٹ میں نے اپلائی نہیں کیا, پہلا فارم میں نے نرسنگ میں اور پہلی بار میں نے یہ کام کیا اور آج تک میں کرتی ہوں. اور مجھے جو ملا اس نرسنگ میں مجھے نہیں لگتا کہ کسی دوسرے شعبے میں مجھے اتنا ملتا. جو کچھ آپ کو ملا اس کے لیے آپ کو بہت بہت مبارک, اور جو اس پیشے میں ہیں ان سب کو ہمارا خراج تحسین. آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ تشریف آور ہوئیں اس پروگرام کے توسط سے. آج اگر یہ میسیج ہم گھر گھر تک پہنچانے میں کامیاب ہوئے ہیں کہ نرسنگ کا پیشہ ایک نہایت ہی مقدس پیشہ ہے, اس میں خدمت خلق اللہ کے لیے بہت زیادہ امکان ہے, اور ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اگر کچھ بھی نہ کر سکیں سماج کے طور پہ تو اس پیشے کو احترام دیں, عزت دیں, اور جو کچھ ان کی طرف سے ہمیں ملتا ہے اس کے بدلے میں ہم کو دعائیں دیں, وہ دعائیں آپ ہمارے ساتھ آج یہاں ہیں لے کے جائیے گا. آپ کا بہت بہت شکریہ ناظرین, آپ بنے رہے ہمارے ساتھ. پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے, آپ سے اجازت لینے کا وقت ہو جاتا ہے. پروگرام دیکھتے رہیے ہر روز صبح 8 بجے سے 9 بجے تک. اللہ حافظ ناصر.